बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले बात करेंगे यूरोपीय यूनियन में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खबर है उसके बारे में। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने पहली मरतबा इमिग्रेंट्स के लिए एक अहम काम किया है, एक अहम मुआहदा किया है, उस पर तफसील के साथ बात करेंगे। उसके बाद कौन अपने भाई और बेटे को वर्क परमिट पे स्पेन में बुला सकता है, इस पे मैंने लास्ट वीडियो में और उससे पहले एक वीडियो शेयर की है जिसमें मैंने ये तमाम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया। उस पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए हैं। जो चीज़ें मिस हैं उस इन्फॉर्मेशन में, उस पर काफ़ी कमेंट्स हैं, उस पर तफसील के साथ बात करूँगा और आपको बताऊँगा जो आप लोगों ने क्वेश्चंस किए हैं उनके आंसर। उसके बाद नई अमदादें और इंग्लिश और मिनिमम बिताल कहाँ अप्लाई करनी है और इसके बारे में कितनी उम्मीद है कि किस किस को कितनी मिलेगी, ये तमाम चीज़ें जो हैं इसके बारे में भी काफ़ी कमेंट्स आए हैं। इस पे भी तफसील के साथ बात करेंगे। सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूरोपीय यूनियन में रहने वाले पाकिस्तानियों को कौन सी अहम खुशखबरी मिलने वाली है। अभी रिसेंटली एक अहम वाक़या पेश आया जिसमें आपको इस नोयत की, इस काम की अहमियत का पता चल जाएगा। अभी रिसेंटली आपको मालूम है कि रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया और वहाँ पे तकरीबन 30 से 50 के करीब पाकिस्तानी स्टूडेंट थे जो वहाँ पे स्टडी करने के लिए गए थे। जैसे जंग शुरू हुई तो अब जो पाकिस्तान में उनके वालिदैन थे वो भी परेशान हुए और वो जो यूक्रेन में स्टडी के लिए आए थे ज़ाहिरा वो भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए और वहाँ से निकलना चाहते थे। इस तमाम सिचुएशन में किसी भी और एयरलाइन ने और प्राइवेट एयरलाइन ने जो कि पाकिस्तान के लिए वर्किंग कर रही है यूरोप से, वहाँ पे किसी ने भी हामी नहीं भरी उन स्टूडेंट को लेके जाने के लिए, क्योंकि पीआईए पे अभी तक यूरोपीय यूनियन पे पाबंदी है। और जो दूसरा रशिया वाला खित्ता है वो भी बहुत ज़्यादा पुरखतर है क्योंकि वहाँ पे भी जंग लगी हुई है, किसी वक्त भी किसी भी एरोप्लेन को ख़तरा लाहक हो सकता है। इस वजह से वो रास्ता, वो रूट भी नहीं अपनाया जा सकता था। यूरोपीय यूनियन के ऊपर से गुजरना भी पीआईए के लिए मुमकिन नहीं था क्योंकि अभी तक पीआईए से पाबंदी हटाई नहीं गई। इस तमाम सिचुएशन में हुकूमत पाकिस्तान ने काफ़ी अहम स्टेप लिया और उन्होंने स्पेशल चंद फ़्लाइटों के लिए यूरोपीय यूनियन से इजाज़त ली और पीआईए ने अपनी वर्किंग का ऐलान किया और उन स्टूडेंट्स को, कुछ स्टूडेंट को पोलैंड की तरफ निकाला गया, वहाँ से आएंगे, और कुछ स्टूडेंट जो वहीं पे हैं उनको पीआईए के स्पेशल ऑपरेशंस के ज़रिए यूक्रेन से वापस पाकिस्तान लाया जाएगा। इस तमाम बात का बताने का यही मकसद है कि कोई भी कौमी एयरलाइन है वो काफ़ी ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है ख़तरात में। जब कि खुदा न खास्ता मसला होता है किसी भी मुल्क में तो वहाँ से अपने शहरियों को निकालने के लिए दी बेस्ट जो एयरलाइन और जो बेहतरीन सर्विस होती है वो अपनी मुल्क की कौमी एयरलाइन ही होती है। उसके बाद खुदा न खास्ता किसी इमिग्रेंट की, किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी की, किसी भी मुल्क के ओवरसीज़ की अगर डेथ हो जाती है तो उसकी मैयत बार वक्त अपने प्यारों तक पहुंच सकती है। प्रोसेस इतना लेंथी नहीं होता, इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता, बल्कि अगर ना अफोर्ड कर सके तो उस पर भी हुकूमत जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट उस डेड बॉडी को पहुंचाती है। तो इस तमाम सिचुएशन में और ज़्यादा अहमियत बढ़ जाती है कौमी एयरलाइन की। आपको मालूम है दुनिया के बाकी तमाम अदारों ने, तमाम खित्तों ने पीआईए को दोबारा इजाज़त दे दी थी कि वो अपनी वर्किंग स्टार्ट कर सकती है। ऑस्ट्रेलिया से लेके अमेरिका, कनाडा, इन तमाम ममालिक ने जो है वर्किंग की इजाज़त दे दी थी, इवन इंग्लैंड ने भी दे दी थी। लेकिन यूरोपीय यूनियन ने कहा था कि हम ख़ुद अपने अदारों के ज़रिए तहकीकात करेंगे और दोबारा से इसकी चेकिंग करेंगे पीआईए की, इनके पायलट्स की, तमाम चीज़ें ओके होने के बाद ही हम इजाज़त दे सकते हैं। फाइनली इनकी टीम जो थी वो पाकिस्तान गई है, उन्होंने तमाम चीज़ें चेक करने के बाद अब उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि मार्च में जो है वो पीआईए दोबारा यूरोपीय यूनियन के लिए वर्किंग शुरू कर देगी, जिसमें बार्सिलोना, मैड्रिड भी शामिल है। इसके साथ साथ बाकी यूरोपीय ममालिक में जहाँ पे पीआईए बंद हो चुकी थी उसकी प्रॉब्लम की वजह से, जब पहले प्रॉब्लम बनी थी उस वक्त तकरीबन दुनिया तमाम के ममालिक ने बैन कर दी थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता तमाम ममालिक में तो ओपन हो चुकी है। यूरोपीय यूनियन ने भी आखिरकार तमाम इंक्वायरीज़ कंप्लीट करने के बाद अब मार्च में अंदिया दिया है कि वो पीआईए को इजाज़त दे देंगे कि वो अपना ऑपरेशन यूरोपीय यूनियन में भी स्टार्ट कर सकेगी। ये एक अच्छी न्यूज़ है स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए। इससे
کافی زیادہ مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے. آپ یہاں سے 6-7 گھنٹوں میں ڈائریکٹ فلائٹ کے ذریعے اپنے ملک میں پہنچ سکیں گے. فیملیز کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی. وہاں پہ بیٹھ کے آپ یہاں پہ ریسیو کر سکتے ہیں فیملیز کو, یہاں پہ ان کو جو ہے وہ بھیج کر وہاں سے آپ کے جو فیملی کے ممبر ہیں نا ان کو ریسیو کر سکتے ہیں. یہ بڑی اپرچونٹی ہے اور امید ہے انشاءاللہ تعالی مارچ کے اندر اندر پی اے جو ہے وہ اپنا آپریشن شروع کر دے گی. حکومت پاکستان کی نئی اسکیم جو پہلے کبھی نہیں کی گئی ہے, اسپیشلی امیگرینٹس کے لیے کی گئی ہے, اور اس میں کافی زیادہ پرابلم آ رہی تھی جس کی وجہ سے حکومت نے اتنا بڑا سٹیپ اٹھایا. پہلی مرتبہ اس طرح ہوا ہے کہ لوگ جو غیر قانونی طور پہ اپنا ملک چھوڑ دیتے ہیں اور راستے میں کسی نہ کسی پرابلم میں پھنس جاتے ہیں, جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ باقی جو پرائیویٹ سیلز میں جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں, اور وہ بھتہ لینے کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں ان لوگوں کی طرف سے, ایسے آپریشنز کے لیے, ایسے کاموں کے لیے, اور واپس ان پاکستانی کو واپس اپنے ملک پاکستان میں واپس بلا کر ان کو ہنر سکھانا, ان کو وہاں پہ کام کوئی نہ کوئی دلوانے کے لیے جو ہے حکومت نے ایک نیا معاہدہ کیا ترکی کے ساتھ. کیونکہ آپ کو معلوم ہے سب سے زیادہ استعمال ہونے والا جو غیر قانونی وے ہے وہ ترکی کا راستہ ہے. لوگ وہاں سے ایران, ایران سے ترکی, اور ترکی سے آگے یونان میں انٹر ہوتے ہیں. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلے ترکی نے اعلان کیا تھا ایران اور ترکی کے بارڈر پہ بہت بڑی باڑ لگانے کا, لیکن اب ایران کی طرف بھی باڑ لگ رہی ہے جو کہ حکومت پاکستان, افواج پاکستان لگا رہی ہے تاکہ وہاں سے آمد و رفت جو غیر قانونی ہے ان کو روکا جا سکے, اور جس کی وجہ سے بعض اوقات پرابلمز پاکستان کی سیکورٹی کے لیے بھی آتی ہیں وہ بھی روکی جا سکیں. تو اس طرح کی تمام سچویشن میں اب آنے والے وقت میں غیر قانونی راستے آہستہ آہستہ بند ہو رہے ہیں, اور آن قریب جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ کنٹرول ہو جائے گا. لیکن اس کے باوجود ایجنٹ مافیا معصوم لوگوں کو وہاں پہ لے جا کے وہاں پہ جب ان کو پرابلم ہوتی ہے تو ان کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں, جس کے بعد وہ لاوارث کے طور پہ حکومتوں کی جیلوں میں اور مختلف سیلز میں پڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ہلال احمر پاکستان جس کے جو کوآرڈینیٹر اور ای سی او جو ہے وہ ابرار الحق ہے, جو آپ کو معلوم ہوگا گلوکار بھی ہیں فیمس پاکستان کے, انہوں نے جو ہلال احمر ترکی گیا ٹی آر سی, ان کے جو ای سی او ان چیئرمین ہیں ان سے بات چیت کیا اور ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے جس میں یہ تمام چیزیں ممکن ہو سکیں گی, اور آنے والے وقت میں ان غیر قانونی پاکستانیوں کو واپس لے جا کر ملک میں ان کو مختلف شعبوں میں منتقل کرنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ وہ کوئی نہ کوئی ہنر سیکھ کے وہاں پہ اپنا روزگار جو ہے وہ چلا سکیں. یہاں پہ اب بات کریں گے بیائی اور بیٹے کو کون بلا سکتا ہے. کافی اہم ہے, اس پہ کافی زیادہ دوستوں کے لوگوں کے کمنٹ آئے ہیں. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں, یہاں پہ سب سے پہلے تو کم از کم آپ کے پاس پی آر ہونی چاہیے کہ اس سے کم آپ کے ڈاکومنٹ ایلیجیبل نہیں ہوں گے. ویسے جو زیادہ چانسز ہیں, جو میں سمجھوں گا کہ بہت زیادہ چانسز بڑھ جاتے ہیں, وہ ہوتے ہیں آپ کی اگر پاس نیشنلٹی ہے تو آپ کے لیے کافی زیادہ آسانی ہو جاتی ہے. لیکن یہاں پہ کافی کیسز میں نے دیکھا ہے کہ پی آر پہ لوگوں نے, جن کے پاس پی آر ہے, انہوں نے بھی اپنے بھائی کو بلایا ہے. لیکن جہاں تک بیٹے کی بات ہے, بیٹے میں اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہے. وہ کیونکہ ایک تو اس میں ہیومن رائٹس آ جاتے ہیں, کیونکہ وہ فیملی سے باقی فیملی آ چکی ہوتی ہے, وہ اوور ایج ہونے کی وجہ سے پیچھے رہ جاتا ہے. ایک تو یہ اس کے لیے آپ کے پاس اگر دوسرے سال کی 2 سالی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ پہلے سال والی پہ تو آپ فیملی بھی نہیں بلا سکتے. اس کے بعد اگر آپ کے پاس سیکنڈ سال والی 2 سالی ہے, پی آر ہے, نیشنلٹی ہے, تو آپ کے لیے بہت زیادہ ایزی ہے, آپ ان کو بلا سکتے ہیں. باقی اگر آپ کا خود اپنا بزنس ہے تو بہت اچھی بات ہے, آپ کے لیے مزید پلس پوائنٹ, آپ کو خریدنا نہیں پڑے گا کانٹریکٹ, صرف آپ نے اس کو صاف رکھنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے ہر مہینے ان کو خرچہ بھیجنا ہے اور وہ سیف رکھنا ہے, وہ ڈاکومنٹ سیف رکھنے ہیں تاکہ آپ پروف کے طور پہ دے سکیں کہ آپ ان کو ہر مہینے جو ہے وہ خرچہ بھیجتے ہیں. اس کے بعد وہاں پہ جس کو آپ بلا رہے ہیں وہ واقعہ طور پہ لگے کہ وہ مستحق ہے, اس کے بعد کوئی کام نہیں ہے اور اس کو اچھا ضرورت ہے آپ کے پاس آنے کی اور یہاں پہ آپ کے ساتھ کام شروع کرنے کی. نئی امدادیں کہاں پہ اپلائی کی جائیں. یہاں پہ آپ کو نے ایک بات کا ذہن میں رکھنا ہے کہ بچوں سے ریلیٹڈ جتنی بھی امدادیں اسپین میں ہے وہ انس کا جو آفس ہے وہاں پہ آپ نے اپلائی کرنی ہے اگر خود کرنا چاہتے ہیں, ورنہ آن لائن میں نے آلریڈی ویڈیو بنا رکھی ہے, اس پہ لنک بھی ہے, وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ انگریسو منیما بیتال جو ہے وہ آپ 2-3 اداروں میں کرا سکتے ہیں. سندھے میں کرا سکتے ہیں, سیپے میں کرا سکتے ہیں, انس میں بھی کرا سکتے ہیں.
یہ تمام اداروں میں وہ بھی آپ کرا سکتے ہیں۔ بچوں کی جو نئی امداد ہے وہ اپنے انسٹیٹیوٹ نیشنل سہولیت سوسیال یعنی کہ انس کے آفس میں کروانی ہے یا آن لائن کروانی ہے۔ ان چیزوں کا اب آپ نے خیال رکھنا ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے یہ تمام آپ نے پروسیس کرنا ہے، لیکن پروسیس لازمی طور پہ کریں۔ بہت زیادہ امید ہے کہ یہ جو کارگو دی خو اگر آپ رینتے کے طور پہ ایلیجیبل ہوئے تو لازمی طور پہ ہر ایک کی انشاءاللہ تعالی لگے گی۔ تو دوستو یہ تھی اہم انفارمیشن اور اہم نیوز، ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔